لبيتك قسما من زغور وحبيتك قسما يا الكاظم واليتك وهي اب نهجل بلاغه دیکھیے اپ لوگ جب پڑھیں گے ان کو اس کا ثواب ملے گا پورا اگر یہ اس وقت یہ کام نہیں کرتے امام کے سرمنز کو ایسا نہیں کہ امام کے سرمنز ایک ہی جگہ تھے یا مولانا کی سینگز ایک ہی جگہ پہ تھے یا لیٹرز جو پورے ایک ہی جگہ پہ ایک جگہ نہیں تھے مطلب انہوں نے 33 یا 35 ایئرز میں ہی ورک سو ہارڈ اچھا آج کا پیریڈ نہیں ہے کہ آپ فلائٹ کر لے کے چلے جاؤ ہزاروں میل دور ایک گھنٹے میں پہنچ جاتے اس زمانے میں بنی عباس کی حکومت تھی اور بنی عباس کی حکومت اتنی سخت حکومت تھی کہ کوئی ڈکلیئر بھی نہیں کر سکتا تھا کہ میں شیعہ ہوں تو انہوں نے اتنا بڑا کام کیا کہ ایک ایک تھاؤزینڈ تھاؤزینڈ مائلس ہی ٹریول اور جا کے امام کا لیٹر کسی کے پاس ہے تو جا کے مولا علی کا لیٹر لے کر آئے کسی ان کو معلوم ہوتا تھا کہ ایک امام علی کا سرمن ہے خطبہ جو ہے کہیں پہ ہے تو وہاں سے جا کے لے کے آتے تھے لاکھ کے مطلب یہ انہوں نے غیبت امام میں اپنی رسپانسبلٹی کو سمجھا کہ ہم کو اس وقت مولا علی کے سارے سینگز کو لیٹرز کو جمع کرنا ہے تو 33 ایئرس میں وہ سو ینگ اور پوری اپنی میرڈ لائف بھی ہے وائف بھی ہے بچے بھی ہیں لیکن اس کے ساتھ انہوں نے اتنا بڑا یہ کام کیا کہ آج تھاؤزینڈ ایئرس سے اگر نہجل بلاغہ نہیں ہوتی ہمارے پاس تو ہمارے پاس کوئی مولا کی کتاب ہی نہیں تھی نہجل بلاغہ فرسٹ بک ہے جو مولا علی کے سرمنز کی بک ہے اور اس کے بعد کئی علماء نے لکھے مولا کے سرمنز کو جمع کیا لیٹرز کو جمع کیا سینگز کو جمع کیا لیکن نہجل بلاغہ از دا فرسٹ بک اچھا نہجل بلاغہ تین حصوں میں ڈیوائڈ ہے سب سے پہلے مولا علی کے سرمنز ہے اس کے بعد لیٹرز ہیں مولا کے اور اس کے بعد سینگز ہیں انہوں نے تین حصوں میں اس کو ڈیوائڈ تو ہم کو سب سے پہلے چیز یہ کرنا ہے کہ یہاں آ کے سید رضی کے لیے تو یہاں آ کے سب سے پہلے ہم یہ دعا کرنا کہ ان کے لیے فاتحہ پڑھ کے ان کے لیے دعا کرو کہ سید رضی کی وجہ سے آج ہمارے پاس نہجل بلاغہ ہے سید رضی کی وجہ سے آج ہمارے پاس مولا کے لیٹرز ہے ان کی وجہ سے آج جتنے سینگز آج ہمارے پاس امام علی کے سینگز آپ نیٹ پہ پڑھتے ہیں یا واٹس ایپ پہ پڑھتے ہیں یا میسیجز پہ پڑھتے ہیں وہ سارے سینگز بیکاز آف ہم مطلب ہی ہیز ڈن دس جاب انہوں نے کلیکٹ کیا اور ایسے پیریڈ میں کلیکٹ کیا کہ جس پیریڈ میں امپاسبل ہے آج ہمارے پاس سارے ٹولس ہیں کہ ہم آرام سے کوئی بھی چیز لے سکتے ہیں کیسے لے سکتے ہیں ان کی وجہ سے انہوں نے اپنی رسپانسبلٹی کو سمجھا غیبت امام میں کہ میں مولا کی چینز کو لیٹرز کو جمع کروں جمع کر کے 33 ایئرس میں انہوں نے جمع کیا جمع کر کے ایک جگہ کتاب کی شکل میں لیا اچھا اس زمانے میں کمپیوٹر نہیں ہے نہ کوئی بال پین تھا یہ لکھنے پڑے تو آپ ایک ساتھ لکھنا شروع کر اس زمانے میں ڈپ کر کے وڈن پینس ہوتے تھے انک میں ڈپ کرتے تھے ایک ورڈ لکھتے تھے پھر ڈرائی ہو جاتا تھا پھر ڈپ کرتے تھے پھر مطلب اتنا ڈیفیکلٹ تھا کہ آج کے زمانے میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے آج کے زمانے میں ہم بال پین لیتے 100 پیجز ایک ساتھ لکھ سکتے لیکن اس زمانے میں نہیں لکھ سکتے اتنا مشکل تھا لیکن مطلب انہوں نے پوری لائف کو ڈیوٹ کیا اس نہجل بلاغہ کے لیے اور 33-35 ایئرس میں آپ کی ڈیتھ ہو گئی انتقال کے بعد ان کی باڈی کو کربلا مولا میں دفن کیا گیا لیکن بعد میں ان کی باڈی کو وہاں سے لے کر آئے اور لا کر یہاں قاسمین میں ان کے والد ان کے بڑے بھائی سید مفتی ایلڈر بردر تھے یہ جگہ پر جگہ تھے دونوں کو ایک جگہ کیا شیخ مفید ایک جو استاد تھے وہ بھی یہی پہ دفن ہے ان کے پیرنٹس اتنے اچھے تو اس کا ٹوٹل میسج کیا کہ اپنے بچوں کو جو مائیں ہیں وہ اپنے بچوں کو سکھائیں کہ دین کے لیے اسلام کے لیے تھوڑا سا ٹائم کو اسپینڈ ماں باپ تھوڑا ٹائم اسپینڈ کرنا ایٹ لیسٹ میں ہمیشہ ایک بات بولتا ہوں کہ 15 منٹس اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھو پیرنٹس کی اور پرٹیکولرلی ماں کی ذمہ داری ہے کہ 15 منٹ روزانہ بچوں کے ساتھ بیٹھ کے موٹیویٹ کرنا بچوں کو ٹوورڈ اسلام آج کے زمانے میں یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم کو اسلام کی طرف موٹیویٹ کرنا بچوں کو تیار کرنا ان کی ماں نے ان کو تیار کیا تھا دونوں کے بچوں کی ماں اتنی باعث عورت تھی کہ آپ سمجھو کہ رات میں بی بی زہرا آئی اور صبح میں ان کی ماں آئی کتنی پائس لیڈی تھی کہ ایسی ماں کے یہ دو بیٹے تھے سید رضی سید مولی نماز شب میں جب بھی نماز شب سب ماشاءاللہ پڑھتے نماز شب میں ان کا نام ضرور لینا سید رضی کا بھی نام لینا اللہم اغفر سید رضی اللہم اغفر سید مرتضی اللہم اغفر شیخ مفید ان لوگوں کے احسان ہے ہمارے شیعہ کمیونٹی کے اوپر آج اگر احسان ہے تو یہ دو بھائیوں کا احسان ہے کہ 4th century میں شیعہ کو انہوں نے لائف دی لائف دے کر آج جو ہمارے پاس پورا لٹریچر ہے مولا علی کی سینس کا ان کی وجہ سے